مدنی چینل کے ناظرین سلسلہ فیضان دلائل الخراج شریف میں ہم حاضر ہیں سیدنا مفضل صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فضیلت دیے ہوئے ہیں حضور سید الانبیاء صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سب کے سردار ہوئے اسی فضیلت کی بنا پر اولو العزم رسولوں مثلا حضرت ابراہیم و حضرت موسیٰ علیہم الصلاۃ والسلام نے اللہ تبارک و تعالی سے دعا کی کہ انہیں آپ کی امت سے بنا دیں آپ وسیلہ درجہ رفیعہ اور مقام محمود کے مالک ہیں اور یہ سب اس بنا پر ہے کہ آپ ہی سب کی ابتدا ہیں نماز حج اور دوسری عبادتیں مجموعی طور پر دیگر انبیاء اور دیگر امتوں کے لیے نہ تھیں خلاصہ یہ کہ کمال اور تکمیل کا اعلیٰ درجہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ خاص ہے اور جس کے ساتھ کمال اور تکمیل کا اعلیٰ درجہ مختص ہو وہ سب سے افضل ہے لہذا نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سب سے افضل ہیں دیکھیے سلسلہ فیضان دلائل الخیرات بروز جمعہ مدینہ منورہ میں رات 11:15 اور پاکستان میں رات 1:15 مدنی چینل پر صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ